वबरकातुहू। परसों का जुमा ये शव्वाल का दूसरा जुमा है और चूँकि शव्वाल मुकर्रम में मदारिस दीनिया में दाखिले शुरू होते हैं और यही वो दिन है कि जिसमें तलबाए उलूम दीन मदारिस में दाखिल होते हैं, तो मुनासिब होता है कि इस मौका पर अपने आवाम को, अपने लोगों को मदारिस की अहमियत, इल्म दीन की अहमियत, मदारिस का किरदार, उलमा का रोशन किरदार वो लोगों के सामने किया जाए। ये तो हमारा मकसद नहीं होना चाहिए कि हमारा हर सामिअ अपने बच्चे को मदरसे में दाखिल करवाए, इतनी तो ज़रूरत भी नहीं है, लेकिन इतना तो ये है कि उनके दिल में अहमियत पैदा हो जाए उलूम दीन की और दीन का काम करने वाले अहले मदारिस की जो अंग्रेज़ का छोड़ा हुआ शोशा है और उसका प्रोपेगेंडा है। अभी तक वो जो हमारा खित्ता है बर्र सगीर का, बल्कि जहाँ जहाँ अंग्रेज़ रहा है अपना असर छोड़ गया है कि वहाँ की आवाम उलमा को वो अहमियत नहीं देती जो इनकी बनती है, घटिया समझती है। लेकिन ये तबका काबिल सद आफरीन है इसके लिए कि ये इस चीज़ की परवाह नहीं करता और अपने काम में लगा हुआ है। हकीकत ये है कि उलमाए दीन जिस काम में लगे हुए हैं, अगर इखलास के साथ लगे रहें तो इससे अच्छा काम नहीं है। अल्लाह का काम कर रहे हैं, अल्लाह के दीन का काम कर रहे हैं, कुरान की खिदमत है, हदीस की खिदमत है, इल्म दीन की खिदमत है। इन्हीं की मेहनत से इल्म का और दीन का तसलसल बरकरार है। बस अल्लाह ताला दीनी काम करने वाले हमारे अहबाब को, हम सबको नफ्स के शर से और शैतान के शर से बचाए। तो इसमें अपनी गुफ्तगू को चंद निकात पे मुनक़सिम कर लिया जाए। जो पहला नुक्ता है वो तारीख़ से लेके अब तक उलमा का किरदार, के शुरू से अब तक उलमा ने दीन की जो खिदमत की है उसका तारुफ़। जितने मुहद्दिसीन हैं, मुफस्सिरीन हैं, फ़ुक़हा हैं, उन सब ने दीन का तहफ़्फ़ुज़ किया है। और जितने भी फितने पैदा हुए, पहली सदी तक इस्लाम एक ही रहा, उम्मत वाहिदा रही। फिर दूसरी सदी के शुरू में फितनों ने सर उठाना शुरू किया, मुख्तलिफ फितने इकट्ठे हमला आवर हुए। ये मुतज़िला है, ये जबरिया है, ये क़दरिया है, ये जहमिया है, ये कर्रामिया है, ये फ़लाँ हैं, ये ढिमका है। तो ये बंदगान खुदा और दीनी खिदमतगार मैदान में आए हैं और उस फितने को उसकी तह में बंद करके छोड़ा है। और ये काम हुकूमतों ने नहीं किया। ना होती उलमा की कुर्बानियाँ तो दीन और गैर दीन फितनों की ऐसी भरमार होती कि पता ना चलता सच क्या है, झूठ क्या है, हक क्या है, गलत क्या है। हर एक कुरान का नाम लेता है, हर एक हदीस का नाम लेता है, लेकिन हर कुरान का नाम लेने वाला सही नहीं है। युज़िल्लु बिही कसीरun व यहदी बिही कसीरा। सबसे ज़्यादा कुरान का नाम लेने वाले मुतज़िला थे और उनकी गुमराही पे किसी को आज इश्काल नहीं है। तो इन्होंने दूध का दूध और पानी का पानी अलग किया। वाक़यात बताइए कि इन हजरात ने मेहनतें की, रातों को जागे, किताबें लिखी, अपना वक़्त ज़िंदगी वक्फ़ कर दी, रातों को भी जागते थे। इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह ताला सारी सारी रात जाग रहे हैं, बल्कि इशा के वज़ू से फजर की नमाज़ पढ़ रहे हैं और 40 साल उनकी करामत है। अल्लाह ताला जिसको चाहे दे दे। इमाम मोहम्मद उनके शागिर्द हैं, वो भी रात को जागते थे। और मुहद्दिसीन कहते हैं हम रात को इल्मी मुज़ाकरे के लिए बैठते और उसमें ऐसे मगन होते हमें पता नहीं चलता था कि फजर की अज़ान हो जाती थी। तो अगर उनकी ये मेहनतें ना होती तो अब दीन अपनी असली हाथ में कैसे महफूज होता। जितने फितने पैदा हुए हैं, जितने फितने असर हाजिर तक, इस वक्त तक, इन तमाम का सद्दबाब और तमाम की रोकथाम वो उलमाए हक़ ने की है। कादियानियत का फितना है, सहाबा के ख़िलाफ़ उठने वाला फितना है और दूसरे फितने हैं। ये उलमा के कारनामे हैं।
हुकूमतों ने तो उलमा की मेहनतों की वजह से, आवाम की, मुसलमान नौजवानों की कुर्बानियों की वजह से इसको सरकारी तौर पे माना है। पहला काम तो उलमा ने किया है, तो इस पर आप रोशनी डालें। फिर अगर ये लोग दुनिया का कारोबार करना चाहते तो कोई इतना मुश्किल नहीं है इनके लिए। जो दीन का इतना मुश्किल काम कर रहे हैं, आसान नहीं है, तो क्या वो 2-4 मिल के कोई फैक्ट्री लगा लेते, मिल बना लेते, एक दुकान बना लेते, आराम से खाते पीते। लेकिन इन्होंने दुनिया की इन चीज़ों को छोड़ा है और अल्लाह के दीन की खिदमत का बेड़ा उठाया है और उसमें कामयाब है। फिर इसी तरह जो इल्म महफूज है वो उलमाए दीन की मेहनतों से आज हाफिज़ बन रहे हैं, आलिम बन रहे हैं, मुफ्ती बन रहे हैं। वतन नज़ीर पाकिस्तान को बने 76-77 साल होने को हैं, लेकिन ये एक हकीकत है कि हमारी स्टेट ने, हमारी सरकार ने सरकारी सतह पर कोई एक हाफिज़ नहीं बनाया, एक मुफ्ती नहीं बनाया, एक आलिम नहीं बनाया, एक फ़क़ीह नहीं बनाया। ये तो उलमा की मेहनतें हैं। हालांकि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह वजूद में बुनियाद में कलिमा था, तो कलिमा सिर्फ एक लफ्ज़ है, इसके तकाज़ों के लिए कुरान है, सुन्नत है, उलूम है। तो चाहिए तो ये था कि पाकिस्तान बनने के बाद यानी तरजीही बुनियादों पर मदारिस का क़याम अमल में लाया जाता और खालिस इल्म दीन जो तसलसल से नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हम तक पहुँचा है उसको पढ़ाया जाता, उसका निज़ाम कायम किया जाता, लेकिन नहीं किया। अब लाखों हाफिज़ बन रहे हैं। हमारा विफाकुल मदारिस अरबिया पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह हर साल में लाखों हाफिज़ बनाता है। गुज़श्ता से पेवस्ता साल 1,08,000 थे जो साल गुजरा है, यानी साल तो यही था 2026 हमारा तालीमी साल रमज़ान शव्वाल से होता है, शुरू शव्वाल से। तो जो पिछला साल गुजरा है उसमें 1,16,000 बच्चों ने हिफ्ज़ किया है। इसके अलावा आलिम तैयार हुए हैं, हाफिज़ तैयार हुए हैं, कुर्रा तैयार हुए, दिरासात का कोर्स किया है। तकरीबन 35 लाख के लगभग तलबा तालिबात दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं। तो उनमें से 5-5.5 लाख ने विफाक का इम्तिहान दिया है और इनमें से अक्सर व बेशतर की रिहाइश और क़याम ताम मदारिस में होता है। अल्लाह चला रहे हैं, कौम का ताउन है, अहले मदारिस की यानतदारी है। और जो सही अहले मदारिस हैं अल्हम्दुलिल्लाह वो अमानत दियानत के उस मेयार पे कायम हैं कि जिसमें 1 रुपये की भी ज़्यादती नहीं होती, 1 रुपये की भी ख़यानत नहीं होती। और उसी की बरकत है जिन मदरसों में ज़वाल आता है, फितना आता है, उसकी बड़ी वजूहात में से अहम वजह वो माली बददियानती है। हज़रत मुफ्ती रफ़ी उस्मानी साहब रहमहुल्लाह ताला अपने बयानात में बकसरत फरमाया करते थे कि मदरसे को अंदर से नुकसान होगा, बाहर से कभी नुकसान नहीं होगा। और हज़रत फरमाया करते थे कि मदरसे का हिसाब यूँ शफाफ होना चाहिए, उसकी शफाफियत नज़र आनी चाहिए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उलमा ने इसी तरह अमानत दियानत का सबूत दिया है और कौम की अमानत को, कौम के सरमाए को बिल्कुल महफूज रखे अपने मसरफ पे खर्च किया है। तो फिर हुफ़ाज़ तैयार किए, उलमा तैयार किए। चुनाचे आज अगर किसी को मसला पूछना हो तो शरई मसला, तो किसी वकील के पास नहीं जाएगा, वो किसी अदालत में जाके केस दायर नहीं करेगा, रिट नहीं करेगा, दरख्वास्त नहीं देगा, वो मुफ्ती साहब से मसला पूछेगा। ताकि हमारे हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट की जजेस को भी अगर शरई मसला पूछना हो तो भी मसला किसी मुफ्ती साहब से ही पूछते हैं। तो उलमा की जो इतनी खेप तैयार की है ये किसने की है? और ये भी बताया जाए कि भाई हम मुस्लिम माशरे में रहते हैं, बहरहाल उलमा की ज़रूरत है। कह देंगे जी हमारे मुल्क ने कौम को डॉक्टर्स दिए हैं, इंजीनियर दिए हैं, जजेस दिए हैं, वकील दिए हैं, ठीक है, हम मानते हैं इसकी ज़रूरत है, लेकिन ये ज़रूरत इतनी नहीं जितनी उलमा की ज़रूरत है। और देखा जाए तो पैदाइश से लेके मौत तक का जो बुनियादी काम है मज़हब के हवाले से बिलखुसूस वो सब उलमा के ज़िम्मे है। बच्चे के कान में अज़ान ये कहते हैं, फिर उसके बाद मसले अक़ीक़े के इनसे पूछे जाते हैं, निकाह
کے لیے ان کو بلوایا جاتا ہے، نکاح یہ پڑھتے ہیں، خدا نہ خواستہ کوئی حلال و حرام طلاق کا مسئلہ ہو جائے تو ان سے پوچھتے ہیں، اور پھر انتقال ہو جائے جنازہ یہ پڑھاتے ہیں، اور قبر پہ کھڑے ہو کے گویا کہ دعا یہ کرتے ہیں، میت کو رخصت یہ کرتے ہیں، یہ سارے معاملے مذہب کے حوالے سے انہی سے وابستہ ہے۔ تو بہرحال اس طبقے کی اہمیت یعنی ہماری قوم کے ذہنوں میں ہونی چاہیے، جس طرح سے آپ ڈال سکیں۔ اس میں علماء کے فضائل، علم کے فضائل، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوتوا العلم درجات، کہ اللہ تعالیٰ خود علم والوں کے بارے میں فرما رہے ہیں کہ ان کے درجات ہیں، اور شہد اللہ انہ لا الہ الا هو والملائکہ واولو العلم قائما بالقسط، کہ اللہ تعالیٰ اور ملائکہ اور اہل علم اللہ کی توحید کے گواہ ہیں۔ وقل رب زدنی علما قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، یہ آیات ہیں، احادیث ہیں۔ ان العلماء ورثۃ الانبیاء وان الانبیاء لم يورثوا دینارا ولا درہما، اور اسی طرح پھر اختتامیہ کے طور پر وہ جو حدیث مشہور ہے کہ کن عالما او متعلما او مستمعا او محبا فلا تکن الخامسہ فتہلک، کہ عالم بنو یا طالب علم بنو یا سننے والا بنو یا پھر محبت کرنے والا بنو، بس چاروں میں سے ایک ترتیب ہی، عالم بنو، عالم بن گئے، طالب علم بنو یعنی کہ سیکھنے والے رہو، سیکھتے رہو، جس طرح جماعت والے کہتے ہیں بھائی ہم تو سیکھنے والے ہیں، یا سننے والے بنو یعنی جو دین کی بات ہو وہ سن لیا کرو، محبت کرنے والا بنو ان سے۔ تو ان سے محبت کرنا بھی فائدے سے خالی نہیں ہے، دیکھا یہ گیا ہے، یعنی قانون فطرت یہ دنیا کے سامنے ہے کہ جس شخص نے علم سے اور علماء سے محبت کی ہے، اللہ نے اس کی نسل کو علم سے نوازا ہے۔ کتنے ایسے علماء ہیں جن کے والد عالم نہیں لیکن وہ علم سے محبت کرتے تھے، تو اس محبت کے نتیجے میں اللہ نے ان کے خاندان میں علم کو پیدا کر دیا، علم کو پہنچا دیا۔ اب آگے ان کی نسل انشاءاللہ عالم بنتی جائے گی، اور جو لوگ عالم ہوں اور ان کے دلوں میں علماء کی نفرت ہو تو علم اگر ہو بھی سی تو نکل جاتا ہے، اور پھر اگلی نسل میں علم نہیں آتا ہے۔ تو لہٰذا اس پر انہیں لائیں کہ آپ چلو ہر گھر میں ایک بچہ حافظ بن جائے، اس پر لے آئیں، فضائل سنا دیں۔ حفظ بنانے کے بہت سے فضائل ہیں جی، جو اکثر ماشاءاللہ آپ سناتے رہتے ہیں مدارس کے پروگراموں میں، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، اور یقال لصاحب القرآن اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا، یہ بہت سے فضائل ہیں احادیث مبارکہ میں حافظ بنانے کے۔ جی اللہ کہے گا قرآن پڑھتے جائیے، جنت کے درجوں چڑھتے جائیے، اور 10 لوگوں کی شفاعت کرے گا حافظ قیامت کے دن، اور اس کے والدین کو نور کا تاج پہنایا جائے گا، اور وہ مشک اور عنبر کے ٹیلوں پہ سیریں کریں گے۔ یہ سارے فضائل ہیں، علماء کے فضائل ہیں۔ اور اسی طرح ایک حدیث ہے کہ ہر استاد سے کہا جائے گا اپنے شاگردوں کو جمع کیجیے اور سفارش کیجیے، ہم سفارش قبول کرتے ہیں۔ چنانچہ ہر استاد اپنے شاگرد کے بارے میں سفارش کرے گا، اللہ تعالیٰ قبول کریں گے۔ تو اگر یہی بات استاد ہونے کے حوالے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ پیش آئی کہ آپ بھی ایک معلم تھے، کہ آپ بھی اپنے شاگردوں کو جمع کریں، تو جس نے حضور کا علم پڑھا ہوگا، جن واسطوں سے پڑھا ہوگا، یا بغیر واسطے کے حضور سے پڑھا ہوگا، وہ تو شاگرد ہے ہی، تو حضور سب کو جمع فرما دیں اور کہہ دیں کہ اے اللہ یہ ہے میرے شاگرد، تو بات بن جائے گی، مزہ آ جائے گا۔ پھر اللہ کہہ دیں گے ٹھیک ہے آپ بھی ان کو لے جائیں اور جنت میں چلے جائیں، تو کیا حال ہوگا، سبحان اللہ۔ تو بہرحال یہ ایک علم دین فرض عین ہے اپنی ضرورت کے لیے، جو مجھے احوال پیش آ رہے ہیں، اور زیادہ ضرورت جو مجھے نہیں ہے مسلمانوں کے لیے حاصل کرنا یہ فرض کفایہ ہے۔ علم کا کوئی درجہ نفل نہیں ہے، فرض ہی ہے، یا فرض عین یا فرض کفایہ۔ اور باقی جو عبادات ہیں ان میں نفل بھی ہوتا ہے، تو علم کو باقی عبادات پر یہ مرتبہ، یہ فضیلت بھی حاصل ہے کہ علم کا کوئی درجہ نفل نہیں ہے، فرض ہی فرض ہے، یا فرض عین ہے یا فرض کفایہ ہے۔ اور علم حاصل کرنے والا صرف اپنی ذات کے لیے علم حاصل نہیں کرتا، بلکہ وہ مسلمانوں کے لیے علم حاصل کرتا ہے۔ اسی واسطے حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ سب سے بڑا سخی اللہ تعالیٰ ہے، اور اس کے بعد حضور فرماتے ہیں اس کے بعد اللہ کے بعد میں سخی ہوں۔
اور پھر فرمایا پھر میرے بعد وہ سخی ہے وہ شخص جس نے علم سیکھا پھر پھیلایا، قیامت دن آئے گا تو وہ ایک پوری جماعت ساتھ لے کے آئے گا۔ تو اس طرح سے اپنے طور پر اپنے انداز پہ ترغیب دیں، عوام کو اس حد تک دے دیں کہ وہ بھی تیار ہو جائیں، بچوں کو داخل کروائیں مدارس میں، ایک گھر میں ایک بچہ حافظ بن جائے، کچھ دراسات پڑھ لے، عالم بن جائے، دینداری آ جائے، کم از کم اتنا تو ہو کہ ان کے دل میں، آپ کے سامعین کے دل میں علماء کی اہمیت پیدا ہو۔ عام جو آج کل مزاج ماحول ہے علماء کے بارے میں آپ جانتے ہی ہیں، ہمارے پنجاب میں بالخصوص لوگ اعتراض کرتے ہیں، نام رکھتے ہیں، کرتے رہتے ہیں، لیکن یہ طبقہ بھاڑ ایسا ہے یہ کوئی تانے کی پرواہ نہیں کرتا، لگا ہوا ہے۔ اور پھر یہ زیادتیاں دیکھیں علماء کے ساتھ، یہ جو حکومت نے، پنجاب حکومت نے عامیہ کے لیے 25,000 کا ماہانہ شروع کیا تھا، ہم تو ہمارے اکابرین اس حق میں بھی نہیں تھے، ہمارے اکابرین اس حق میں نہیں ہے کہ حکومت سے مراعات دی جائے، کیونکہ حکومت جو دیتی ہے تو پھر وہ کچھ نہ کچھ کام بھی لیتی ہے، واضح سی بات ہے۔ خیر بہرحال وہ بعض نے لے لیا۔ اب زیادتی یہ ہو رہی ہے دیہات کے مساجد میں بھی، شہر میں بھی انتظامیہ وہ لے لیتی ہے، وہ جو آتا امام کے لیے ہے وہ اپنے مسجد کے فنڈ میں ڈال دیتی ہے کہ نہیں یہ ہم اس کو تعمیر میں لگائیں گے۔ یعنی یہ بھی برداشت نہیں ہے علماء کے لیے کہ ہم تنخواہ جو دے رہے ہیں اس کے علاوہ کوئی زائد مل جائے، اور بعضوں نے اپنی تنخواہ بند کر دی ہے۔ یہ دیکھیں اس کے باوجود بھی یہ لگے ہوئے ہیں، بس ہمیں چاہیے جو دین کا کام کر رہے ہیں ہم اپنی نیت صحیح کریں، اپنے اندر سے ہوس لالچ ختم کریں، اور ہر قسم کی خیانت سے، بددیانتی سے بچیں، اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیں اور اخلاص پیدا کریں۔ یقین کیجئے اس کام پہ جو اجر اللہ تعالیٰ نے دینا ہے ہم اس کا تصور نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ بہت کچھ ملنا ہے۔ اس واسطے شیطان ہمارے راستے میں آتا ہے اور گمراہ کرتا ہے، اور ظاہر ہے جب پڑھا لکھا عالم گمراہ ہوتا ہے اس کی گمراہی بھی بہت سخت ہوتی ہے۔ عام آدمی کی گمراہی کا وبال کم ہوتا ہے اور ایک عالم کی گمراہی کا وبال بہت زیادہ ہوتا ہے۔ جیسے اس بچے نے کہا تھا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ کو، ٹھیک ہے میں ایسا چلتا ہوں لیکن یہ یاد رکھیے گا اگر میرا پاؤں پھسلا صرف میں گروں گا، اگر آپ پھسل گئے، آپ کے پیچھے پوری امت کر رہی ہے تو صرف آپ نہیں پھسلیں گے، سب پھسلیں گے۔ اس لیے ہمیں بہت زیادہ احتیاط کی بھی ضرورت ہے اپنے طور پہ، لیکن بہرحال عوام کے سامنے علماء کے فضائل، مناقب، ان کا روشن کردار، اکابر کے تذکرے، ان کے واقعات اور پھر مدارس کا کردار یہ عوام کے سامنے رکھیں، تاکہ شوال کے مہینے میں جو مدارس میں داخلے ہو رہے ہیں کچھ اس کی کارگزاری سنائیں، اور مدارس کا جو نظام ہے وہ عوام کو بتائیں، اور پھر ترغیبی انداز میں، تشکیل کے انداز میں وہ آپ کے ذہن میں پہلے ہو کہ کم از کم اس پہ لانا ہے کہ ان کا جو ذہن ہے علماء کے بارے میں مثبت ہو اور منفی ذہن ختم ہو، اور یا پھر زیادہ یہ ہے کہ ان میں سے بھی کوئی اپنے بچوں کو حافظ بنا دے، عالم بنا دیں۔ ہمارے کہنے سننے سے کوئی حافظ بن جائے گا، عالم بن جائے گا تو انشاءاللہ جتنا ثواب ماں باپ کو، استاد کو ملے گا، جو اس کا سبب بنا ہے بیان کرنے والا اس کو بھی ملے گا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی علم والوں میں شامل رکھے اور ان کی علماء کی قدر کرنے والا بنائے، اور ہمیشہ اللہ تعالی ہمیں گویا کہ علم کے ساتھ وابستہ رکھے اور عمل کرنے والا بنائے، اور ہم سب کو اللہ تعالی اخلاص کی ضرورت سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔